السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ونکس بریکنگ اپڈیٹ نور باغ پمپوش کالنی مز اخ حادثہ سپدیومت اخ بینی سن قتل آمت کر ورو سا قتل کرم فائنلی اس فیملی ایلیگیشن لگان یہ سا آئی قتل کرس تھی ایکیوز وچان یہ تمس اوسمت تمس لڑکی اوسمت دروی فائنلی تمہیں دروی اس مجھے کرم قتل یہ پولیسن کورمت ایرسٹ بیچک امس تم ہتھیار ترم ایرسٹ یم سی تمہیں قتل کرم یہ ونکس بریکنگ اپڈیٹ اس تھی شخص فوٹوگرافس مز وچان امس ناؤ عمر فاروق یہ فاروق احمد امس فادرس ناؤ یہ ایکیوز پمپوش کالنی نور باغسی مز روزان یہ تمس لڑکی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو تھی وچو ات ویڈیو کلو مز یہ بدبخت رٹک رات برائن سنت برائے مہربانی ویڈیو کرو زیادہ شیئر کی گھس واحد لکن تامت واتن ساری وچن امس قتلس یمو کت مر